shall we begin? आज हमारा मॉड्यूल 1 का ऑलराइट सो क्या टाइम हो रहा है एग्जैक्टली 9 बज गए हैं यानी आप लोगों के 8 बज गए हैं ओके तो अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यबन व अमलन मुतक़ब्बला ऑलराइट मॉड्यूल 1 हमारा जो था इट वाज़ ऑल अबाउट लव तो हमारी मोहब्बतें हमारे दिल के अंदर तक हमने कल भी सूरत तौबा की आयत नंबर 24 पढ़ी तो हम मुख्तलिफ तरह से इसको एक्सप्लोर कर रहे थे। आज हमारा मॉड्यूल 1 इंशाल्लाह मुकम्मल हो जाएगा। कल इस पे इतने जो हमने पढ़ा है इससे मुताल्लिक़ 2-3 सवाल हैं जो मुझे लगता है कि सबके ज़हन में हैं, उनको हम एड्रेस करेंगे एंड देन वी आर डन एंड डस्टेड विद दिस वन। मॉड्यूल 2 हमारा फिर शुरू होगा दिल के बारे में। अभी तक हम पढ़ रहे थे लव के बारे में। तो मॉड्यूल 2 हम करेंगे नेक्स्ट वीक से इंशाल्लाह और let's get started. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. All right. तो again we unchained हमारा जो है ना ये है जो हम पढ़ रहे हैं मिलजुल के अल्हम्दुलिल्लाह। इसको देखिए कि एक हदीस से हम शुरू करेंगे, तिरमिज़ी की हदीस है और लुब्ब-ए-लुबाब इसका ये है पूरी हदीस का कि जो भी whoever makes the hereafter his preoccupation, Allah places freedom from want in his heart. उसका दिल हर वक़्त ये ले लूँ, वो ले लूँ, ये चाहिए, वो चाहिए कि वांट्स से यानी एक चीज़ होती है नीड, एक चीज़ होती है वांट। तो वो जो वांट है ना, उस वाली चीज़ से अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसका दिल आज़ाद कर देते हैं, जो आखिरा पे फ़ोकस करते हैं। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसके मामलात जो है ना उनको सँवार देते हैं और दुनिया उसके पास ये बड़ा मज़ेदार है, दुनिया comes to him despite being reluctant to do so। यानी दुनिया का दिल नहीं है कि मैं आऊँ या रिलक्टेंट हो रही होती है, जाऊँ नहीं जाऊँ, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो है वो दुनिया भी उसको दे देते हैं एज़ अ बोनस। तो आपके आखिरत के मामलात भी संवरे और आपकी दुनिया भी संवर जाती है। एंड हूएवर मेक्स दुनिया हिज प्रीऑक्यूपेशन, तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसकी आँखों के सामने गुर्बत ऐसे चिपक जाती है जैसे, और उसके कोई काम संवर के नहीं देता, हर चीज़ बिखरी हुई है। नथिंग ऑफ द दुनिया कम्स टू हिम। हाँ, आप उसके पीछे दौड़ रहे हैं और वो आगे भागती चली जा रही है। हालाँकि एक्सेप्ट दैट व्हिच हैज़ बीन डिक्रीड फॉर हिम, जो उसके लिए लिखा हुआ था उतना ही उसको मिलना था। चाहे वो दुनिया पर अपनी फ़ोकस रखता, चाहे वो आखिरा पर अपनी फ़ोकस रखता। इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि हमने रिज़्क के लिए या अपने रिश्तों को सँवारने के लिए जो कल हमने 8 हलाल चीज़ें पढ़ी, तो उन सब चीज़ों की को सँवारने निखारने के लिए हमने कोशिश करनी है। बट अगेन जो कल वाली चीज़ को पूरा ज़हन में ही रखिए कि फ्यूल टैंक में फ्यूल ही डालना है, उसमें ऑरेंज जूस नहीं डालना। तो हमने ये सारे हलाल रिश्तों को सँवारने की, सजाने की कोशिश करनी है। हमने वैसे अपने दुनिया के कामों को भी, क्योंकि वो है ना रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन। तो दुनिया भी अच्छी होने की हम दुआ करते हैं, हम कोशिश करते हैं, लेकिन फ़ोकस जो है वो क्या होगा? आखिरा। तो अब इस हदीस में क्या है कि हमारे पास 2 ग्रुप्स सामने आते हैं। एक वो ग्रुप है जिसका ग्रेटेस्ट फ़ोकस इज़ दिस वर्ल्ड, और एक जो है वो वाला ग्रुप है जिसका ग्रेटेस्ट फ़ोकस इज़ हियर आफ्टर। 2 तरह के ग्रुप हैं। जो एक ग्रुप जिसका दुनिया फ़ोकस है, उसके बारे में अगर देखें, तो उनकी नज़रों के सामने गुर्बत रख दी गई है। जैसे यूँ समझें कि आँखों के सामने एक सिक्का टाँग दिया, बस वो उसी को देखे जा रहे हैं, देखे जा रहे हैं, देखे जा रहे हैं। तो पीछे उससे आगे वो देख ही नहीं पाते। जैसे अशफाक अहमद साहब कहने लगे ना एक दफ़ा, वो बहुत इंटरेस्टिंग है कि वो कहते हैं कि मैं अपने पोते को खिड़की से दिखा रहा था कि वो देखो कितनी ग्रीनरी है और पता नहीं क्या-क्या, खिड़की से क्या-क्या कुछ दिखाई दे सकता है ना आपका आसमान। मैं भी खिड़की से बाहर देखूँ, दरख्त हैं ऊँचे-ऊँचे, घर भी हैं, आसमान भी है,
ठीक है? लेकिन बच्चे की निगाह एक जगह से आगे नहीं जा रही, तो कहते मैंने देखा ये क्या है? एक मरी हुई मक्खी चिपकी हुई थी उस जगह पर। वो उसके बियॉन्ड देख ही नहीं पा रहा था, राइट? तो ये जब मैंने पढ़ी ये वाली जगह तो मुझे लगा कि दैट्स एग्ज़ैक्टली द सेम थिंग कि उसकी नज़रों के आगे वो सिक्का बस पैसे, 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 पैसे चिपका दिए गए हैं। अच्छा अब ये ज़रूरी नहीं है कि सिक्का ही चिप यानी जब दुनिया है इट्स नॉट जस्ट अबाउट मनी। वो 8 की 8 चीज़ें जो कल हमने सूरह तौबा के आयत नंबर 24 में पढ़ी हैं, वो सभी इसमें आ जाती हैं। उसमें हमारे रिश्ते भी आ जाते हैं, उसमें हमारा घर, बिज़नेसेस ये सब कुछ इसमें आ जाता है। लेकिन मसला ये है कि हम उन चीज़ों के ऊपर ना इतने हाइपर फ़ोकस्ड होते हैं कि हमें लगता है नहीं ये काफ़ी नहीं है, दिस इज़ नॉट इनफ। जितना हम वक़्त दे रहे हैं उतना काफ़ी नहीं है, जितनी हम इन्हें तवज्जो दे रहे हैं उतना काफ़ी नहीं है। चाहे वो हमारी पढ़ाई है, चाहे वो हमारी हॉबीज़ हैं, चाहे वो हमारा बिज़नेस है, रिश्ते हैं या हम खुद हैं। कुछ लोग अपने ऊपर इतना ज़्यादा फ़ोकस्ड होते हैं कि बस मेरी स्किन और मेरा मी टाइम और मेरा फ़िगर और मैं। तो अच्छा ये स्कैरसिटी मेंटालिटी ये जो है ये भी मीडिया ने हमारे अंदर डाल दी हुई है, राइट? कि नथिंग इज़ गुड इनफ, आई एम नॉट गुड इनफ, दिस इज़ नॉट गुड इनफ, दिस फ़ोन इज़ नॉट गुड इनफ। मैं अगला वाला मॉडल ले लूँ, ये घर की सेटिंग जो है ये अब नॉट गुड इनफ, इससे ऊपर वाली ले लूँ। ये कॉन्सेप्ट हमारे अंदर डाला जा रहा है मीडिया के थ्रू। ये जो मेरी स्किन है इट इज़ नॉट गुड इनफ, इसके ऊपर कोई लेज़र करवा लूँ, ये आईब्रोज़ को थोड़ा टिंट करवा लूँ। हुँ? तो कॉन्स्टेंट बालों को कुछ ऐसे कर यानी कॉन्स्टेंटली हमारे अंदर हम राज़ी ही नहीं हो पाते। हर हर वक़्त कुछ ना कुछ और चाहिए, बेहतर चाहिए, मज़ीद चाहिए, बड़ा चाहिए, महँगा चाहिए। सो ये कॉन्सेप्ट हमारे अंदर इतना फ़ीड किया जा रहा है दैट वी आर नेवर कंटेंटेड, वी आर नेवर सैटिस्फाइड। हर वक़्त हमारी आँखों के आगे यही चीज़ दुनिया, दुनिया, दुनिया झूल रही है, राइट? वुमेन को आप देख लें, हमारा वेट इज़ नेवर गुड इनफ। आपको कोई औरत या वो अपने आप को मोटी कह रही होगी या वो अपने आप को पतली कह रही होगी, नो वन एवर सेज़ दैट this is my ideal weight and I'm just so happy with how I look and how no, I'm not good enough. So we keep getting the और यानी ये ऐसे है जैसे वो है ना कि the grass on the other side is greener, वो कितनी प्यारी लग रही है यानी दूसरी लड़कियां अच्छा उस जो हमें बहुत प्यारी लग रही है उनको खुद इतनी इनसिक्योरिटीज़ हैं। मैं अब जब मीडिया पर देखती हूँ कि जो लड़कियाँ हमें लगता था कि प्यारी हैं, दे आर ऑल इंटू बोटॉक्स, फिलर्स और क्या-क्या कुछ कर रही हैं। तो मैं कहती हूँ कि ऑलराइट यानी ये स्कैर्सिटी मेंटालिटी हमारे अंदर फ़ीड कर दी गई है। दुनिया, दुनिया, दुनिया। दूसरा नुकसान दुनिया में मगन हो जाने का ये है कि आप एक तरफ से सिरा सँभालते हैं, दूसरी तरफ से वो बिखर जाता है। एक बंदे को राज़ी करते हैं, 2-4 और नाराज़ हो जाते हैं, ठीक है? ऐसे रनिंग ऑन ट्रेडमिल ऑफ दुनिया। आप ट्रेडमिल के ऊपर चलते जाएँ, चाहे उसके ऊपर आप 50 किलोमीटर चल लें, चाहे जितना मर्ज़ी चल लें, आप रहते उधर, आप उधर ही खड़े हुए हैं। आपको मेहनत यानी मैं इसको वर्कआउट की उससे नहीं ले रही हूँ, मैं इसको ट्रेडमिल ऑफ दुनिया कह रही हूँ, सो दैट यू कीप वॉकिंग एंड वॉकिंग एंड वॉकिंग एंड वॉकिंग एंड यू आर स्टिल देयर। आप पहुँच ही नहीं रहे हैं, मंज़िल कोई आ ही नहीं रही है। हुँ? तो दुनिया के पीछे अगेन मंज़िल क्यों नहीं आ रही है? क्योंकि आपके पास अगर एक फ़ोन सेट आया है, तो आपको अगला वाला चाहिए। आपको अगर अपनी स्किन या उसके साथ कुछ किया है, एक चीज़ की है, आपको उसकी अगली वाली चाहिए। आपने अपने घर के साथ कुछ किया या आपने बिज़नेस में कोई नया आइडिया इंट्रोड्यूस करवाया, अब आपको कुछ और चाहिए। लाइक वी आर नेवर सैटिस्फाइड when we are hyper focused on दुनिया। अच्छा यहाँ पर तीसरा ये चीज़ जो इसका कॉन्सिक्वेंसेस लिखे हुए हैं कि शराब के पीछे भागे जा रहे हैं। शराब पता है ना कि वो जो सहरा में दूर से लगता है कि पानी ओह! तो ये मेरी मंज़िल है। मुझे यहाँ तक पहुँचना है और फिर आप वहाँ पहुँचते हैं तो वो और आगे दिखाई देता है क्योंकि इट इज़ नेवर देयर, इट डज़ नॉट इवन एक्सिस्ट। तो वो जो खुशी हमारे दिमाग में है कि ये मैं कर लूँगा ना, तो आई विल बी हैप्पी। नहीं, वो मिलती ही नहीं है वो खुशी क्योंकि हम शुक्रगुज़ार ही नहीं हैं। आयत है ना कि जब आप शुक्रगुज़ार होते हैं चीज़ों के तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपकी नेमतें बढ़ाते हैं।
لیکن ہم لوگ شکر گزاری ہونے کے بجائے ہمارے پاس یہ اسکیرسٹی مینٹالٹی نہیں، اٹ از ناٹ انف. میں کہ شکر گزاری کا مطلب ہے شکر ہے اب میں بہت خوش ہوں، نہیں وہاں تو خوشی نہیں ہے. ہم تو 5 منٹ کے لیے خوش ہیں. ہم ایک جوڑا لے کے آتے ہیں، ہم 3 کے ہائے یار وہ اتنا پیارا تھا. آدھا دل ہمارا ادھر ہی اٹکا ہوتا ہے، رائٹ؟ سو شراب کے پیچھے بھاگے چلے جا رہے ہیں. منی ہے، اسٹیٹس ہے، پاور ہے. آپ دیکھیں لوگ ایم این ایز ایم پی ایز سے شروع ہوتے ہیں، یا کیا پتا اس سے بھی جو چھوٹے ہوتے ہوتے وزیر اعظم بھی بن جائیں گے نا، تو وہاں پہ بھی خوش نہیں، پھر کہتے ہیں میری اولاد بھی بن جائے آگے سے. نیور ہیپی. چلیں ان لوگوں کو جو پاور اگر اس لیول تک نہیں بھی، اپنی جابس وغیرہ تک دیکھ لیں کہ جہاں تک میں چلا گیا ہوا ہوں، اب میں کسی طرح اپنے بچے کو بھی ادھر لگوا دوں کسی طرح، ہاں یہ کسی بھانجے بھتیجے کو کروا دوں. because we want more and more of this دنیا. تو ہم خوشی تک پہنچ ہی نہیں پاتے، کیونکہ وہاں تک پہنچتے ہیں تو وہ خوشی آگے ہوتی ہے تھوڑی ہماری اس سے، کیونکہ it is not even there. تو ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ اچھا بس اب یہ چیز مل جائے گی، ہماری پیاس بجھ جائے گی. لیکن سراب وہ پانی تھا ہی نہیں، تو پیاس بجھنی تھی ہی نہیں. آلرائٹ، یہاں تک آپ لوگوں کے دماغ میں کوئی بات؟ وعلیکم السلام. آپ لوگ سن رہے ہیں؟ کوئی ہیلو ہائے کچھ بتائیے. میں اکیلی تو نہیں بولے چلی جا رہی؟ اس قدر خاموشی ہے. کامنٹ کامنٹ کامنٹ. I really need to know that you guys are there. سن رہے ہیں؟ آلرائٹ. اوکے اوکے الحمدللہ. اچھا اتنے محو ہیں کہ لکھنا بولنا ہی بھول گئے ہیں. آلرائٹ اوکے ٹھیک ہے. الحمدللہ مرجینا. I want you there. I'm so happy that you're here. Alright آگے چلتے ہیں. یہاں تک ابھی ہم پڑھ رہے ہیں کہ وہ پہلا گروپ جو ہائپر فوکسڈ ہے دنیا کے بارے میں. اینڈ ناؤ وی آر گوئنگ ٹو ڈسکس ہمارا اگلا والا گروپ وچ از ہیئر. اچھا گروپ نمبر 2. اچھا یہ وہ والا گروپ ہے جو آخرہ فوکسڈ ہے. ان کی سب سے پہلی چیز یہ ہے they're so contented. ان کے دل کے اندر یہ طمانینت رکھ دی گئی ہے، اور دنیا کی سب سے بڑی دولت ہے یہ. یہاں پر جب ہم اس دنیا میں رہ رہے ہیں نا، تو اگر جو سکون ہمیں مل گیا نا، اطمینان مل گیا ہے، تو یہ سب سے بڑی دولت ہے. ہم کسی اور چیز کو دولت سمجھ رہے ہیں، لیکن یہ دیکھیں ان لوگوں سے پوچھیں جو یا خود کو کہیں اگر وہاں رکھنا چاہیں، جنہیں انگزائٹی ہوتی ہے، جنہیں ڈپریشن ہوتے ہیں، جنہیں حسد ہوتا ہے، جنہیں ہر وقت چیزنگ مور اینڈ مور اینڈ مور التکاثر. ابن آدم کا پیٹ بھرتا نہیں ہے جب تک وہ قبر میں اتار نہیں دیا جاتا. اس طرح کی کوئی حدیث بھی ہے نا. تو اب imagine those people who are so contented in their heart. پازیٹیو سائیکالوجی ہے، اس میں بھی میں نے داخلہ لیا ہوا، اللہ کرے کہ وہ بھی میں کبھی کر سکوں تو آپ لوگوں کو ساتھ لے کے چلیں گے. پازیٹیو سائیکالوجی کہتی ہے کہ لیونگ اے لائف آف انکریزڈ ویل بینگ، یہ ہوتی ہے پازیٹیو سائیکالوجی. ٹھیک ہے، یعنی آپ شکر کرتے ہیں، آپ خوش رہتے ہیں. گریٹیٹیوڈ جرنلز وغیرہ. اب یہ گریٹیٹیوڈ جرنل، اچھا یہ پازیٹیو سائیکالوجی یہ سیکولر سائیکالوجی ہے، یہ کوئی دینی لوگوں نے نہیں بنایا ہوا کچھ. تو آپ یہ دیکھیں کہ سیکولر سائیکالوجی بھی کتنا فوکس کرتی ہے اور اس چیز کو یعنی کنفرم کرتی ہے. جو ڈیوائن لا ہے ہمارا، جو ماڈرن سائیکالوجی ہے، وہ بھی کہتی ہے یہ گریٹیٹیوڈ جرنل وغیرہ بنائے جاتے ہیں اور یہ سب چیزیں، تاکہ یعنی اس کو بھی وہ کہتے ہیں کہ کتنا یہاں پر ایکچولی میں نے اس کو کنفرمز کا اور مسنگ ہے، اس کو بھی نہ لکھ لیا جائے. So positive psychology confirms this divine law in a study. They put people in different categories. ایک سیکنڈ میں اس کو بھی سائز تھوڑا اس کا زیادہ کر دوں تاکہ ہمیں سمجھ آنے لگے. So in a study they put people in 2 different categories. First group جو تھا وہ شاپنگ والا تھا، اور سیکنڈ گروپ جو تھا وہ سرونگ ادرس والا تھا. اچھا یہ آپ لوگوں نے خود بھی شاید اپنے اندر دیکھا ہو، میں نے یہ وداؤٹ یہ تو اب مجھے پتا چلا اس اسٹڈی کا، لیکن میں نے اپنے اندر نوٹ کیا کہ جب میں کسی کو تحفہ دیتی ہوں
یا میں کسی والنٹریلی کسی کی خدمت کرتی ہوں، کسی کو گھر موو کرنا تھا یا کسی کا بیبی آیا تھا، ہم نے اس کو کھانا بنا کے دے دیا 2-4 دفعہ، یا کوئی بندہ واز گریونگ اینڈ آئی کالڈ دیم اینڈ ٹاکڈ ٹو دیم. تو جو دوسرے کا خیال رکھ کے جو سکون آتا ہے نا، وہ اتنا، اس کی ڈیپتھ ہی کوئی اور ہوتی ہے. میں ایک نیا جوڑا لے لوں گی، آف کورس آئی ایم ہیپی، آف کورس میں شکر کرتی ہوں اس کے اوپر، لیکن ایسا نہیں ہوتا کہ میں ہر بار اسے پہنوں اور مجھے ہر بار اتنا اچھا نہیں. آفٹر سم ٹائم وہ جو باہر پہننے والا تھا وہ گھر میں پہنا جاتا ہے، پھر وہ گھر میں پہننے والا رات میں پہننے یو نو ہاؤ اٹ ورکس. ٹوتھ برش کی اسٹوری پڑھی ہوگی نا آپ نے، کہاں سے وہ چلتا ہے اور کہاں اینڈ پہ سنک صاف کر رہا ہوتا ہے. تو تو یہ ٹی شرٹ کی بھی ایسی اسٹوری ہے کہ اینڈ پہ وہ بیچاری فرش صاف کر رہی ہوتی. تو یعنی کوئی بھی جو دنیا کی چیزیں ہیں وہ ان کی ایک لائف ہے، وہ کچھ دن تک، کچھ وقت تک ہمیں ہیپی رکھتی ہیں. لیکن یہ چیزیں آپ کبھی بھی اس ٹائم کا سوچتے ہیں 2 سال کے بعد بھی اٹ میکس یو سو ہیپی. آئی ریمبر آئی والنٹیئرڈ ان این اولڈ ایج ہاؤس تھا، تو وہاں پہ ان لوگوں کی پتہ نہیں کیا پارٹی تھی، آئی ڈونٹ ریمبر. آئی واز دیئر ایز اے ہین آرٹسٹ. تو میں مہندی لگا رہی تھی. اب سوچئے جھریوں والے ہاتھ ہیں گوریوں کے، جن کو نہیں پتا کہ یہ مہندی کیا چیز ہوتی ہے، اینڈ آئی ایم اپلائنگ انٹریکیٹ ڈیزائنس چھوٹے چھوٹے ان کی انگلیوں پر یا ہاتھ کی بیک پہ، اینڈ دا ہیپی فیسز، او مائی گڈنس، I just cannot forget that. اور یہ اتنی پرانی بات ہے، 15 16 17 سال پرانی بات ہے. اسٹل سو فریش ان مائی میموری. سو مائی پوائنٹ از، اور یہ سب آپ لوگوں کے ساتھ بھی گزرا ہوگا، کہ کبھی بھی دوسروں کو جو ڈیپ خوشی دے کر خوشی ہمیں ملتی ہے نا، دیٹ از لانگ لاسٹنگ. سو ان اے اسٹڈی دے پٹ پیپل ان ڈفرنٹ کیٹیگریز. فرسٹ گروپ تھا جو شاپنگ کر رہے تھے، اور دوسرا والا تھا جو سرونگ ادرس کر رہے تھے. اور دے نوٹس دیٹ the one serving others was happier. Of course it was. ایک اور بھی اسٹڈی ہے، وہ اس سے بھی یہ پتا چلا کہ spending on yourself does not increase happiness. It does not. It's such a temporary وہ happiness کا فیز ہے. تو واپس اس کے اوپر آئیں. ایک تو کنٹینٹمنٹ ہوتی ہے ان کے پاس، جو دوسروں کو سرو کر رہے ہوتے ہیں اور جو آخرہ فوکسڈ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. پھر ان کے معاملات انڈر کنٹرول ہوتے، کیونکہ کفایت ہو جاتی ہے، سفیشینسی ہوتی، اللہ کافی ہو جاتا ہے. فرح نے ایک بڑا پیارا پوائنٹ اٹھایا تھا کہ ہم لوگ نماز اس لیے نہیں پڑھ رہے ہوتے نا، کہ کئی لوگ یعنی جو نہیں پڑھتے وہ اس وجہ سے، جو اسپیشلی بہت مصروفیت کے باعث نہیں پڑھتے، کہ اللہ مطلب اس میں سے کون 10 منٹ وضو بھی کرنا، نماز بھی پڑھنی ہے تو وہ. لیکن حالانکہ اگر وہ نماز پڑھ لی جائے تو کیا ہوتا ہے، وہ برکت ہو جاتی ہے. جو باقی کا وقت ہے اس میں برکت ہو رہی ہوتی. ہمارے دماغ کو لگتا ہے کہ نہیں نہیں وقت کم پڑ جائے گا، حالانکہ اللہ کافی ہو جاتا ہے. وہ جو وقت 10 منٹ کم بھی ہوئے تھے نا، تو اللہ باقی والے وقت میں برکت ڈال دیتا ہے. تو جب ہم آخرہ فوکسڈ ہوتے ہیں، ہمارے معاملات انڈر کنٹرول ہونے لگ جاتے ہیں، رائٹ. تو وہ جو بھی ہم نے بات کی پیچھے کہ اچھا ایک کو راضی کر رہے ہیں تو کوئی اور ناراض ہو رہا ہے، اگر اس میں کوئی اور ناراض بھی ہوگا تو وہ والے لوگ ہوں گے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے ایکسکلوڈ ہی کرنا چاہ رہے تھے. نیک اچھی صحبت ہم سے جڑتی چلی جائے گی. تو اگین معاملات انڈر کنٹرول. اینڈ تھرڈ یو گیٹ دنیا ٹو. اچھا اگر وہ حدیث میں دیکھیں تو اس میں لکھا ہوا ہے کہ ایون وین دنیا itself is reluctant. سبحان اللہ، یہ جملہ تو فال ان لو ود والا ہے. تو چیزنگ دنیا از اے میراج، لیکن فوکس آخرہ، اور دنیا آپ کو مل ہی جائے گی. یعنی بیسیکلی یو چیز دنیا اینڈ یو لوز بوتھ دنیا اینڈ آخرہ، اینڈ یو چیز آخرہ اینڈ یو گیٹ بوتھ آف دنیا اینڈ آخرہ. تو یہ ہے مزیدار بات اس میں. یہ والا ہم نے پڑھ لیا ہے. اچھا میجک آئی میں نے آپ سے کہا تھا کہ دیکھیے گا یہاں تک جو بھی ہم نے پڑھا ہے وہاں تک اگر کوئی آپ لوگوں کے ذہن میں بات ہے تو کہیے. الحمدللہ. All right. Oh, Sufia is here too. And Asifa is here. And Margina is here. Alhamdulillah. All right. Concept of magic eye. میں نے کہا تھا کہ اس کو تھوڑا سا دیکھیے گا. میجک آئی ایک کچھ وقت پرانی ہی چیز ہے، پتہ نہیں اس کو کیا کہتے ہوں گے، لیکن ایک اگر آپ لوگوں نے دیکھا ہے
तो इस तरह की एक बिल्कुल chaos ही इतने डिफरेंट कलर्स और पैटर्न्स और इतना घिचमिच सा डिज़ाइन होता है कि हम कहते हैं ये क्या है? लेकिन अगर उसको बहुत फ़ोकस्ड होके यानी आप वो पेपर या अभी आप स्क्रीन पर अगर घर में इसको बाद में देखिएगा प्रैक्टिस करें और एकदम से ये होगा भी नहीं। कुछ लोगों से एकदम हो जाता है, मुझे इट टूक सो लॉन्ग और अभी भी किसी दफ़ा मुझसे नहीं भी हो पाता है, लेकिन आप उसको बहुत क्लोज़ लाइक ऑलमोस्ट आपका नाक ही टच करने लग रहा है उससे, तो इतना क्लोज़ जब आप देखते हैं राइट इन द सेंटर ऑफ दैट पैटर्न, तो क्या लगता है कि उसके अंदर कोई 3D फिगर आपको कभी कोई गिटार बना होगा, कभी कोई पपी बना होगा, कभी मतलब कुछ आपको दिखाई देता है और एक लम्हे के लिए भी अगर आपका वो फ़ोकस चूकता है, वो दोबारा बिल्कुल केओस बन जाता है। दोबारा बिखरी हुई वो अम, बन जाती है डिज़ाइन जो भी कह लें। तो यही कॉन्सेप्ट को अगर आप दुनिया के तौर पर तो ये है मैजिक आई का कॉन्सेप्ट ये है कि आपको फोकस करना है एंड एवरीथिंग विल फॉल इन इट्स प्लेस एंड द मोमेंट यू लूज योर फोकस सब कुछ वापस खेओस हो जाएगा। अच्छा, अब आइए इसको तौहीद पर लेकर। यानी अल्लाह पर अगर हम फोकस्ड होंगे, अल्लाह पर अगर हम सुपर फोकस्ड होंगे, द chaos विल गेट इन ऑर्डर। लेकिन सुपर फोकस्ड राइट इन द मिडल बहुत ध्यान से बिल्कुल जैसे मैजिक आई का हमने बताया बट यू मस्ट फोकस that's how the life is. You must keep your focus to tawheed, Allah being at center, and the rest of our lives chaos comes to an order. And the moment we lose focus, just like the picture, it's all chaos again. अच्छा, तो फिर क्या होगा? वो chaos again हो जाएगा. That's where tawbah comes in. There will be moments in life जब हम फोकस लूज करेंगे तो क्या करना है? तौबा। गलती हो गई, ठीक है, अल्लाह ताला स्लिप हो गया था, मैं गड़बड़ कर दी थी और बस। तौबा मीन्स टू रिटर्न। तौबा मीन्स you realize you took the wrong turn, you pause, you stop and you take a turn. You don't just stop your car और कहते हैं यार बस मुझसे नहीं होता। You don't just give up. अगर हम कोई गलत टर्न ले लेते हैं, हम वापस आते हैं ना अपनी मंज़िल की तरफ और यहाँ मंज़िल क्या है, हमारा फ़ोकस क्या है? तौहीद, ला इलाहा इल्लल्लाह, जो कल हमने बात पढ़ी। तो पिछले वाले के साथ इसको थोड़ा-सा लिंक किया कीजिए। जो आखिरी बात है और जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है, यू नीड अल्लाह टू गेट अल्लाह। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। हमें सिर्फ़ आपकी इबादत करनी है और हमें आप ही की मदद से करनी है। तो दुआ बहुत हैंडी रखनी है इस पूरी चीज़ के अंदर। देखें, हम लोग इस दुनिया में रह रहे अब एक दरिया है, उसके अंदर हमारी कश्ती है। अब कोशिश बस ये रहे कि दरिया दरिया में कश्ती होना इज़ ओके। कश्ती के अंदर जैसे दरिया आता है, कश्ती डूब जाती है। तो अपने हमने यहाँ पर दुनिया में रहकर दुनिया में इतना ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं हो जाना कि जहाँ पर हम फ़ोकस लूज़ कर दें और पक्का-पक्का ही लूज़ कर दें, अल्लाह ना करे। तो keep refocusing, keep coming back to Allah subhanahu wa ta'ala and for that we need Allah's help. बार-बार हम दिन में कितनी ही दफ़ा हर नमाज़ की हर रका में ये बोल रहे होते हैं। एंड दिस इज़ व्हाट वी नीड दिल से जब हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला से कहेंगे। सो दैट इज़ इट बेसिकली आज कोई बहुत लंबी देर हमारी नहीं है साथ में अल्हम्दुलिल्लाह लेकिन वी डिड व्हाट वी हैड टू। कल कुछ क्वेश्चन हैं 2-3 इस वाले टॉपिक से रिलेटेड हम पहले दिन मैंने आपसे कहा था हम आगे नहीं दौड़ेंगे, आप मुझसे आगे नहीं दौड़ेंगे। तो जितना हमने पढ़ा है इससे मुतालिक 2-3 चीज़ें हैं वो हम डिस्कस करेंगे एंड देन दिस मॉड्यूल इज़ फिनिश्ड। यहाँ तक आप लोगों को कुछ कहना है तो आप कहिए। एक्चुअली कोई सवाल भी अब आप कर सकते हैं जितना हम पढ़ चुके हैं उससे मुतालिक। हुँ। अच्छा खुद मेरे लिए भी देखें जब हम एक चीज़ आप लोगों ने ये पहले सुनी होगी बात और जो टीचर्स हैं उन्होंने ये बात खुद एक्सपीरियंस भी की होगी कि जब हम कोई चीज़ सीखते हैं दैट इज़ डिफरेंट।
جب ہم وہ سکھاتے ہیں، تو جس طریقے سے ہم اس کی ساری ڈائمینشن سوچتے ہیں اور جیسے وہ ہمارے اندر اس وقت جذب ہوتا ہے دیٹ از ڈفرنٹ۔ تو جب میں نے یہ اور جسٹ سو دیٹ ایوری باڈی نوز کہ یہ اوریجنلی ٹرانسفارمڈ کورس کا نام ہے المغرب، کی ویب سائٹ پر یہ آپ کو انشاءاللہ مل سکتا ہے۔ جو لوگ ایکچوئل کورس کرنا چاہیں جا کر استاذہ یاسمین مجاہد سے، انگلش میں ہے، پیڈ ہے، آپ لوگ کر سکتے ہیں خود سے بھی جا کر، اور آپ کے پاس لائف ٹائم وہ رہتا بھی ہے، ٹھیک ہے؟ ورنہ آپ ڈاکٹر شفالی سے لیا، اگلے سال صرف 1 سال وہ رہنے دیتی ہیں آپ کے پاس اس کی اور ایکسیس، اور پھر وہ لے لیتی ہیں۔ لیکن اس میں یہ اچھی بات ہے کہ اٹ اسٹیز دیئر۔ تو اگر آپ لوگوں میں سے اوریجنلی کوئی جا کے یعنی وہ والی چیز لینا چاہے، اٹس پریٹی مچ دا سیم تھنگ، انہیں سے سیکھ کر ہم آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ میں بتانا یہ چاہ رہی تھی کہ وہ کورس لینا اس طرح تھا جیسے جو بھی آپ لوگوں کے اوپر گزری ہے، واو! اچھا ایسے بھی، کمال ہے، ایسے تو کبھی سوچا ہی نہیں۔ سورہ توبہ کی 8 حلال چیزیں اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا اس کو فسق سے فاسقین کہنا یعنی! تو یہ اتنا مائنڈ بلوئنگ تھا میرے لیے بھی، لیکن جب میں اس کو پڑھایا ہے تو پھر مجھے لگتا ہے کہ the depth of it is so different الحمدللہ۔ پلیز لاسٹ 2 لیکچرز سینڈ کر دیں، ہماری لائٹ نہیں تھی۔ سارے لیکچرز جو ہیں وہ آپ اگر اسی چینل کے اوپر آئیے، نیئر تابوں آفیشیل کے اوپر، وہ آپ کو ان چینڈ کے اندر پلے لسٹ میں بھی مل جائیں گے، آپ کو یہ چاروں لیکچر لائیو میں بھی مل جائیں گے۔ دے آر اوپن ٹو پبلک، سو اینی باڈی کین کم بیک اینڈ سی، وزٹ ہیئر، اور آپ کو یہ مل جائیں گے۔ چلیے جناب، اب ہم آپ کو جانے دیں۔ ہم مجھے لگ رہا ہے کہ میں نے کوئی سیٹنگ آج پھر وہ والی کر دی ہے جس میں کچھ سیکنڈز ٹھہر کے آتا ہے۔ آم، حسین علی کون تھی یہاں پر؟ آپ نے اپنا نام پتہ نہیں کیا بتایا تھا، میں بھول رہی ہوں۔ آپ نے بھی اپنا نام بتایا تھا آئی گیس۔ اینی وے، جزاک اللہ خیر مرجینا، مجھے خود، اینڈ آئی ول سی یو آل ٹمارو، اینڈ دین اچھا حسین جو ہیں وہ صوفیہ سرکار ہیں، ٹھیک ہے۔ صوفیہ سرکار، اچھا میرے کو یہ سرکار کیوں لگا؟ پہلے میں آپ کو سرکار کہتی تھی، ہاں شکور ہمیں بعد میں سے چلا۔ مجھے ڈپریشن ہے، کافی میڈیسن کھاتی ہوں بٹ ذہن میں ایک بوجھ سا رہتا ہے۔ آلرائٹ، سو یہ اس سے ریلیٹڈ نہیں ہے، لیکن الگ سے اس کے اوپر بات کی جا سکتی ہے کہ کیا چل رہا ہے۔ میڈیسن بھی، اور مجھے خیر یہ تو آ، آپ کی ڈاکٹر نے ظاہر آپ کو میڈیسن دی ہوگی، اس سے پہلے آئی ایم ہوپنگ کہ آپ تھیراپی وغیرہ بھی ٹرائی کر چکی ہوں گی۔ تھیراپی کے بارے میں مجھے بار بار یہ بات کہنی ہے کہ سوشل میڈیا پر ہر کوئی بندہ، ایون مجھ سے لوگ کہہ رہے ہوں گے، لٹرلی کہہ رہے ہوں گے کہ آپ اپنے وقت کے پیسے لے لیجیے اور آپ ہمیں نا کاؤنسلنگ کر دیں۔ بھئی میں اس کے لیے کوالیفائڈ ہی نہیں ہوں، تو میں پیسے کیوں لے لوں؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ اتنے پیسے ہی دے کر کروانا ہے تو اس بندے کے پاس جائیں جو کوالیفائڈ ہے۔ یہاں پہ ہر کوئی جو اچھی بات کہہ سکتا ہے، لکھ سکتا ہے، بول سکتا ہے، وہ کوالیفائڈ نہیں ہے۔ آ، کس کے پاس جائیے آپ؟ جس کے پاس اپ گریڈڈ ڈگری ہے۔ 8 10 15 سال پہلے کسی نے اگر پڑھا تھا، آل آف اے سڈن ان کو لگتا ہے کہ ہاں دیکھیں ایم بی بی ایس لوگ کرتے ہیں، وہ فزیکل بیماریوں کی اگر کر رہے ہیں علاج، تو یہ تھوڑی کہ وہ ایک دن اٹھتے ہیں اور پھر اٹھ کے لوگوں کا علاج نہیں، ان کے سپروائزرز ہوتے ہیں، وہ لوگ ہاؤس جابس کرتے ہیں تاکہ ان کا کوئی سپروائز کر رہا ہو کہ نہیں اس کو ایسے کرنا ہے، اس کو ایسے کرنا ہے۔ تو جہاں پر نفسیاتی مسائل کی بات آتی ہے، میک شور کریں کہ ان لوگوں نے کہیں نہ کہیں کسی کے انڈر کچھ عرصہ کام کیا ہے یا نہیں۔ ان کی ڈگری اگر جتنی بھی 5 8 10 20 سال پرانی جتنی بھی ہے، کیا ریفریشر کورسز کیے ہوئے ہیں یا نہیں؟ ایک انتہا اچھا یہ میں کیسے بتا رہی ہوں یہ ساری بات؟ یہ میں نے اپنی تھراپسٹ سے پوچھی کہ بھئی ہمارے یہاں تو کوئی نظام ہی نہیں ہے پاکستان میں، کوئی وہی نہیں ہے کہ سرٹیفکیشن کاؤنسلنگ کی سرٹیفکیشن کوئی نہیں ہے، ہر کوئی اٹھ کے کاؤنسلر بنا ہوا ہے۔ کوچ کتنے، چلو مطلب اگین پوچھا کریں آپ نے کہاں سے ڈگری لی ہے، کب لی ہے، تب لی ہے تو اتنے عرصے میں آپ نے کیا ریفریشر کورسز کیے ہیں، آپ کو سپروائز کس نے کیا ہے؟
اور اس کے علاوہ ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ میری تھیراپسٹ نے یہ کہا تھا کہ آپ اپنے تھیراپسٹ سے یہ بھی پوچھیں کہ کیا آپ خود تھیراپی لیتے ہیں؟ لوگ اپنے سارے ٹراماز جو ہیں وہ آپ لوگوں کے اوپر پروجیکٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو پلیز بی ویری مائنڈفل، لیکن پہلے تھیراپی کی طرف جا کے پھر دوائی کی طرف جائیے، بالکل آف ٹاپک ہو گئے ہم۔ آ جزاک اللہ خیر سومی، تھینک یو۔ اچھا سمیہ عاقب ہیں یہ، ٹھیک۔ ایموشنلی بہت سینسٹیو ہوں اور فوراً باڈی مائنڈ اسٹریس لے لیتی ہے۔ ای ہاں، تو کچھ چل رہا ہے، اس کو پلیز جیسے میں نے ابھی پورا ایکسپلین کیا کہ یہ پھر آپ دیکھیے کہ کہاں سے مسئلہ شروع ہوا ہے اور اس کو کیسے سارٹ کیا جا سکتا ہے۔ آلرائٹ، اوکے، یہ میں آگے جو ہنس رہی ہوں پلیز آپ کی بات پہ نہیں ہنس رہی تھی مریم، میں یہ آگے کہہ رہی ہوں وی کینٹ سے یو ٹو گو، آئی نو۔ آلرائٹ ایوریون، آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ یہاں ہونا gives me so much energy الحمدللہ۔ اب میں تھوڑا-سا خود کو بریک دوں گی، جا کے جتنی تھوڑی سی اسپائس ٹرائی کروں گی اور پھر اس کے بعد میرا دلہن کورس کا ٹائم ہو رہا ہے۔ تو آپ سے ملتے ہیں کل۔ السلام علیکم۔